बाप और बेटा रूहुल कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। रसूलों के अमाल की किताब उसका 21 बाब कैसरिया। और यूं हुआ कि जब हम उनसे दामन छुड़ा कर जहाज पर रवाना हुए तो सीधी राह कुवास में आए और दूसरे दिन रदोस और वहां से पात्रा में फिर एक जहाज फनीकिया को जाता हुआ पाकर उस पर चढ़े और रवाना हुए। और जब कुरपस नजर आया उसी बाएं हाथ छोड़कर सोरिया को चले और सौर में आए, क्योंकि वहां जहाज का बार उतारना था। और शागिर्दों को पाकर हम 7 रोज उनके पास रहे। उन्होंने रूह की मार्फत पौलुस से कहा कि ये यरूशलेम को ना जाना। और जब वो दिन गुजर गए तो यूं हुआ कि हम रवाना हुए और आगे चले और सब ने बेवाओं और बच्चों समेत शहर के बाहर तक हमें पहुंचाया। और हमने साहिल पर घुटने टेक कर दुआ की और एक दूसरे से विदा होकर हम जहाज पर चढ़े और वो अपने अपने घर को वापस चले गए। और हम सौर से जहाज का सफर खत्म करके अक्का में पहुंचे और भाइयों को सलाम करके एक दिन उनके साथ रहे। दूसरे दिन रवाना होकर हम कैसरिया में आए और फेलिक्स मबशर के यहाँ, जो उन 7 में से था, उतर कर उसके साथ रहे। और उसकी 4 कंवारी बेटियां थी जो नबूवत किया करती थी। और जब हम वहाँ कई रोज रहे तो अगाबस नामी एक नबी यहूदिया से आया। उसने हमारे पास आकर पौलुस का कमर बांध लिया और अपने हाथ पांव बांध कर कहा, रूहुल कुद्दुस यूं फरमाता है, इस शख्स को जिसका ये कमर बंद है, यहूदी यरूशलेम में इसी तरह बांधेंगे और गैर कौमों के हाथ में हवाला करेंगे। जब हमने ये सुना तो हमने और वहाँ के भाइयों ने भी उसकी मिन्नत की कि यरूशलेम को ना जाए। इस पर पौलुस ने जवाब में कहा, तुम क्या करते हो कि रोते और मेरा दिल तोड़ते हो, क्योंकि मैं न सिर्फ बांधे जाने बल्कि यरूशलेम में खुदावंद यीशु के नाम के लिए मरने को भी तैयार हूँ। बस जब उसने ना माना तो हम ये कहकर चुप हो गए कि खुदावंद की मर्जी पूरी हो यरूशलेम। और उन दिनों के बाद हम अपने सफर का असबाब तैयार करके यरूशलेम को गए और कैसरिया से कई एक शागिर्द हमारे साथ चले ताकि मनासोन कुरपसी एक पुराने शागिर्द के घर ले जाएं, जहां हम मेहमान होने को थे। और जब हम यरूशलेम में पहुंचे तो भाइयों ने खुशी से हमें कबूल किया। और दूसरे दिन पौलुस हमारे साथ याकूब के पास गया और सब काहिन वहाँ इकट्ठे थे। और उसने उन्हें सलाम करके जो कुछ खुदा ने उसकी खिदमत के वसीले से गैर कौमों पर किया था मुफस्सल बयान किया। और उन्होंने ये सुनकर खुदा की बड़ाई की और उससे कहा, ए भाई, तू देखता है कि यहूदियों में से 1000 हैं जो ईमान ले आए हैं और सब शरीयत के लिए गैरतमंद हैं, मगर उन्होंने तेरी बाबत खबर पाई है कि तू सब यहूदियों को जो गैर कौमों में रहते है सिखाता है कि मूसा से मुनहरफ हो और कहता है कि अपने लड़कों का खतना मत करो
نہ رسوم پر چلو تو اب کیا کیا جائے؟ لوگ بے شک جمع ہوں گے کیونکہ سنیں گے کہ تو آیا ہے۔ پس جو ہم تجھ سے کہتے ہیں وہ کر۔ ہمارے ہاں 4 آدمی ہیں جنہیں منت ادا کرنی ہے، انہیں لے کر اپنے آپ کو ان کے ساتھ پاک کر اور ان کا خرچ اٹھا کر وہ اپنا سر منڈوائیں تو سب جانیں گے کہ جو خبر انہوں نے تیری بابت پائی ہے وہ جھوٹی ہے، بلکہ تو آپ بھی شریعت کے موافق چلتا ہے۔ مگر جو غیر قوموں میں سے ایمان لائے ہیں ان کی بابت ہم نے فیصلہ کر کے لکھا ہے کہ وہ بتوں کے چڑھاوے اور خون اور گلا گھونٹے ہوئے جانوروں اور حرام کاری سے پرہیز کریں۔ اس پر پولس ان آدمیوں کو لے کر اور دوسرے دن ان کے ساتھ پاک ہو کر ہیکل میں داخل ہوا اور خبر دی کہ تطہیر کے ایام پورے نہ ہوں گے جب تک ہم میں سے ہر ایک کی نظر نہ چڑھائی جائے۔ ہنگامہ۔ لیکن جب وہ 7 دن پورے ہونے کو تھے تو آسیہ کے یہودیوں نے اسے ہیکل میں دیکھ کر سب لوگوں کو ابھارا اور اس پر ہاتھ ڈالے اور چلائے کہ اے اسرائیلی مردو مدد کرو، یہ وہی آدمی ہے جو ہر جگہ سب کو امت اور شریعت اور اس مقام کے خلاف تعلیم دیتا ہے، اور اس کے علاوہ غیر قوموں کو بھی ہیکل میں لایا اور اس مقدس مقام کو ناپاک کیا ہے، کیونکہ انہوں نے تروفمس افسیکوس کے ساتھ شہر میں دیکھا تھا اور خیال کیا کہ پولس اسے ہیکل میں لایا تھا، اور تمام شہر میں ہنگامہ ہوا اور لوگ دوڑ کر جمع ہوئے اور پولس کو پکڑ کر ہیکل کے باہر گھسیٹا اور فوراً دروازے بند کر لیے گئے۔ گرفتاری۔ اور جب وہ اس کے قتل کے در پہ تھے تو سپاہ کے قائد کو خبر پہنچی کہ تمام یروشلم میں فساد برپا ہوا ہے۔ وہ اسی دم سپاہیوں اور صوبے داروں کو لے کر ان پر دوڑ آیا، اور وہ قید اور سپاہیوں کو دیکھ کر پولس کو پیٹنے سے باز آئے۔ تب قید نے نزدیک آ کر اسے گرفتار کیا اور 2 زنجیروں سے باندھنے کا حکم دیا اور پوچھا کہ یہ کون ہے اور اس نے کیا کیا ہے، اور ہجوم میں سے بعض کچھ چلائے اور بعض کچھ۔ جب وہ شور کے سبب سے کچھ ٹھیک دریافت نہ کر سکا تو حکم دیا کہ اسے قلعہ میں لے جاؤ، اور جب سیڑھیوں تک پہنچا تو ہجوم کی زبردستی کی وجہ سے سپاہیوں کو اسے اٹھا کر لے جانا پڑا، کیونکہ عوام کا ہجوم یہ چلاتا ہوا اس کے پیچھے پڑا کہ اس کا کام تمام کر۔ اور جب پولس قلعے کے اندر لے جایا جانے کو تھا تو اس نے قید سے کہا کہ کیا مجھے اجازت ہے کہ تجھ سے کچھ کہوں؟ اس نے کہا، کیا تو یونانی جانتا ہے؟ کیا تو وہ مصری نہیں جو ان دنوں سے پہلے فساد برپا کر کے خنزیر گزاروں میں سے 4000 آدمیوں کو بیابان میں لے گیا تھا؟ پولس نے کہا، میں ایک یہودی مرد کلکیلیا کے معروف شہر ترسس کا باشندہ ہوں۔
میں تیری منت کرتا ہوں کہ مجھے لوگوں سے بولنے کی اجازت دے۔ اور جب اس نے اجازت دی تو پلوت سیڑھیوں پر کھڑا ہو کر یوں تقریر کرنے لگا کہ آمین، خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو، خداوند سے شکر ہو، آمین۔ رسولوں کے اعمال کی کتاب اس کا 21 باب کی 24 آیت میں لکھا ہے، انہیں لے کر اپنے آپ کو ان کے ساتھ پاک کر اور ان کا خرچ اٹھا کر وہ اپنا سر منڈوائیں، تو سب جانیں گے کہ جو خبر انہوں نے تیری بابت پائی ہے وہ جھوٹی ہے، بلکہ تو آپ بھی شریعت کے موافق چلتا ہے۔ 21 باب کی 24 آیت عدد کی کتاب اس کا 6 باب 18 آیت میں لکھا ہے، آمین۔